شرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد اللواني شعبان المعظم عرس مبارک حضرت سیدنا بایزید بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ سلطان العارفین مقتدا السالکین حضرت سیدنا بایزید طیفور بن عیسیٰ بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت باسعادت 160 سن ہجری میں بسطام صوبہ سمنان ایران میں ہوئی آپ رحمت اللہ تعالی علیہ جلیل القدر مشائخ میں سے ہیں آپ کی ابتدائی تعلیم و تربیت مقامی مکتب میں والدین رحمت اللہ تعالی علیہما کے زیر سایہ ہوئی بعد ازاں مزید تحصیل علم کے لیے رخت سفر باندھا حضرت امام جعفر صادق رحمت اللہ تعالی علیہ سے خلافت کا شرف پایا آپ کی جلالت شان میں استاذ الصوفیہ حضرت جنید بغدادی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں بایزید کی حیثیت ہمارے درمیان ایسی ہے جیسے ملائکہ میں حضرت جبرائیل علیہ السلام کی حضرت سیدنا بایزید طیفور بن عیسیٰ بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ حجت اللہ قطب عالم مرجع اوتاد طریقت کے امام اور معرفت و محبت کے آسمان تھے آپ کے کمالات اظہر من الشمس ہیں حقائق و معارف میں آپ کے کلمات بہت مشہور ہیں آپ فرماتے ہیں نیک لوگوں کی صحبت نیک اعمال سے بہتر اور بروں کی صحبت برے اعمال سے بدتر ہے سلطان العارفین مقتدا السالکین حضرت سیدنا بایزید طیفور بن عیسیٰ بسطامی رحمت اللہ تعالی علیہ نے 28 شعبان المعظم 234 سن ہجری کو وصال فرمایا اور آپ کا مزار مبارک بسطام صوبہ سمنان ایران میں مرجع خلائق ہے اللہ تبارک و تعالی کی ان پر رحمت ہو اور ان کے صدقے ہماری بے حساب مغفرت ہو